मसीह यीशु के पाक फतमान जलाली बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। हम खुदावंद के नहायत शुक्रगुजार हैं कि खुदावंद ने हमें मौका बख्शा ताकि हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से सीखें। तो अज़ीज़ बहन भाइयों, आज हमारा मज़मून है इख्तियार क्या है। इख्तियार क्या है। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी करके अभी ज़रूर कर लीजिए और साथ ही घंटी के बटन को ज़रूर दबा दें ताकि हर आने वाले पैगाम का नोटिफिकेशन आपको मिले। कलाम अक़दस में से हम पढ़ते हैं मुक़द्दस लूका रसूल की मार्फत लिखी गई अंजील और उसका 10 बाब और उसकी 19 आयत को कलाम अक़दस में हम पढ़ते हैं। कलाम अक़दस में मरकूम है, देखो मैंने तुमको इख्तियार दिया कि सांपों और बिच्छुओं को कुचलो और दुश्मन की सारी कुदरत पर गालिब आओ, और तुमको हरगिज़ किसी चीज़ से ज़रर ना पहुँचेगा। खुदावंद के मुक़द्दस पाक कलाम पढ़े जाने और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। अज़ीज़ बहन भाइयों, ये अल्फाज मेरे और आपके नजात हिंदा खुदावंद यीशु अल मसीह के हैं, जो फरमाते हैं कि अबलीस की सारी कुव्वतों पर गालिब आओ। जब मेरे और आपके नजात हिंदा खुदावंद यीशु अल मसीह सांपों बिच्छुओं के बारे में बात करते हैं तो इसका मतलब है वो अबलीस, शैतान और बदरूहों और उसके तमाम लश्करों के बारे में बात करते हैं। और ईमानदारों को इस बात का बाखूबी इल्म होना चाहिए कि यीशु अल मसीह इन ईमानदारों को पूरा पूरा इख्तियार देते हैं। ये इख्तियार वही इख्तियार है जो इब्तदाई कलीसिया के पास था और ये आज की कलीसिया के पास भी वही इख्तियार है, और आने वाली अदवार में आने वाली कलीसियाओं के पास भी खुदावंद यीशु अल मसीह का यही इख्तियार होगा, क्योंकि इस इख्तियार के पीछे खुदावंद यीशु अल मसीह खुद खड़े हैं। इसलिए खुदावंद यीशु अल मसीह फरमाते हैं कि सांपों और बिच्छुओं को कुचलो, यानी कि अबलीस की सारी कुव्वत पर और उसके तमाम लश्करों पर, उसकी तमाम बदरूहों पर गालिब आओ। याद रखें, अबलीस और उसकी तमाम कुव्वतें और तमाम बदरूहें ईमानदारों के इख्तियार को तस्लीम करती हैं, और जो मसीह यीशु के इस इख्तियार के बारे में जानता है वही इस इख्तियार को इस्तेमाल में ला सकता है। इख्तियार जो है वो मुंतकिल की गई कुव्वत को कहा जाता है जो खुदावंद यीशु अल मसीह के अंदर थी। जब मेरे और आपके नजात हिंदा खुदावंद यीशु अल मसीह इस ज़मीनी ज़िंदगी में थे और 33.5 साल ज़िंदगी खुदावंद यीशु अल मसीह ने बसर की, और 3.5 साल मेरे और आपके नजात हिंदा खुदावंद यीशु अल मसीह ने खुशखबरी के पैगाम को दूसरों तक पहुंचाया। और इसी दौरान यीशु अल मसीह ने अबलीस की तमाम तस्वीरों पर गालिब आए, बदरू गिरफ्तारों को आज़ाद किया, अंधों को आंखें दी, बदरू गिरफ्तार को आज़ाद किया, लंगड़े चलना शुरू हो गए और गूंगे बोल रहे थे, बहरे सुन रहे थे, और हर किस्म के मिर्गी के मरीज़ शफायाब हो रहे थे, कोढ़ी पाक साफ हो रहे थे, और हर किस्म की बीमारी वाले जो थे वो शफायाब हो रहे थे। और वो जो इख्तियार यीशु अल मसीह के पास था, जब वो आसमान पर अपनी मुकम्मल खिदमत को करके आसमान पर उठाए गए, तो वो अपना सारा इख्तियार जो था वो अपने उन तमाम ज़मीनी शागिर्दों को दे गए जो यीशु अल मसीह पर ईमान रखते थे। एक पुलिस मुलाजिम जो होता है
وہ اپنے اختیار کو استعمال کرتے ہوئے تمام قسم کی ٹریفک کو اپنے کنٹرول میں کر لیتا ہے۔ جب ایک پولیس ملازم اپنے ہاتھ کو اونچا کرتا ہے تو تمام جو ٹریفک ہے، تمام گاڑیاں جو ہیں وہ رک جاتی ہیں، اور یاد رکھیں وہ اپنی جسمانی قوت کی وجہ سے ان گاڑیوں کو نہیں روک سکتا، اور نہ اس کی جسمانی قوت کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی ڈرائیور جو ہے وہ اپنی گاڑی کو روکے گا، بلکہ حکومت کی طرف سے کیونکہ اسے اختیار دیا گیا ہے، اور اس اختیار کو فالو کرتے ہوئے تمام ڈرائیور جو ہے وہ اپنی گاڑیوں کو روک لیتے ہیں۔ اور ایمانداروں کو اس بات کا علم ہونا چاہیے کہ جو اختیار میرے اور آپ کے نجات دہندہ خدا یسوع المسیح کے پاس ہے، وہ اختیار یسوع المسیح نے زمینی ایمانداروں کو منتقل کر دیے۔ وہ اختیار جو یسوع المسیح کے پاس تھا وہ آپ کے پاس ہے اور میرے پاس ہے۔ اور مقدس پولس رسول فرماتے ہیں، غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط ہوتے جاؤ۔ ہاللیلویا۔ اور اب جو مقدس پولس رسول ایمانداروں کو انکارج کرتے ہیں، وہ فرماتے ہیں دن بدن اپنے آپ کو مضبوط کرتے جاؤ، یعنی کہ خداوند کی طرف سے جو آپ کو اختیار دیا گیا ہے اس اختیار کو آپ نے مضبوطی کے ساتھ، ایمان کے ساتھ بھرپور طریقے سے استعمال کرنا ہے۔ اور ایک ایماندار جو ہے وہ ایمان میں مضبوط ہو کر ابلیس کا مقابلہ کر سکتا ہے، اور جب آپ ابلیس پر غالب آتے ہیں تو جب آپ ابلیس پر غالب آتے ہیں اور وہ آپ کے قریب بھی نہیں آ سکتا، وہ آپ کے پاس سے بھاگ جاتا ہے، بشرطہ کہ آپ اس اختیار کو ایمان کے ساتھ اس بات کو محسوس کرتے ہیں کہ خدا نے یہ مجھے اختیار بخشا ہے۔ میں صرف بدرو گرفتار لوگوں کے تعلق سے بات نہیں کرتا کہ آپ بدروحوں کو خداوند کے دیے ہوئے اختیار کی وجہ سے نکال سکتے ہیں، بلکہ آپ ہر اس بیماری کو یسوع المسیح کے نام سے نکال سکتے ہیں، جھڑک سکتے ہیں جو کسی بھی انسان کے اندر ہوتی ہے۔ میں ریئلی اپنی بات کرتا جاؤں، میں پچھلے 4 سال پہلے میں نے اپنا میڈیکل چیک اپ کروایا تو مجھے بتلایا گیا کہ آپ کو شوگر ہو گئی ہے، لیکن یاد رکھیں پچھلے 4 سال سے پہلی بار جب مجھے چیک کیا گیا تو مجھے بتلایا گیا شوگر ہے، لیکن پچھلے 4 سالوں سے کنٹینیوز جب بھی میں چیک اپ کرواتا ہوں اس کے بعد میں نے یسوع المسیح کے اس اختیار کو محسوس کیا اور اپنی اس بیماری کو جھڑکا جو میرے اندر جڑ پکڑ رہی تھی۔ تو خداوند کے فضل سے یہ 4تھا سال ہے، 4 سال سے لگاتار میں اپنا مکمل میڈیکل چیک اپ کرواتا ہوں، تو میرے اندر نہ تو یورین میں کوئی شوگر ہے، نہ بلڈ میں کوئی شوگر ہے، اور بلکہ میری شوگر نارمل ہے۔ پچھلے دنوں جب میں نے چیک کروایا تو وہ کہتے ہیں کہ آپ کو شوگر نہیں ہے، آپ اس فوبیا سے نکلیں۔ اور میں سمجھتا ہوں یہ مسیح کا اختیار جو تھا میرے پاس، میں اس اختیار کو استعمال کرتے ہوئے اس بیماری کو جھڑکا اور شفا یاب ہو گیا۔ آپ اپنے گرد و نواح ابلیس کو دیکھتے ہیں کہ بدروحوں کی صورت میں یا کوئی ایسی صورت میں، بیماری کی صورت میں ابلیس نے گھیرا ہوا ہے، تو اگر وہ آپ کے پاس آتے ہیں، راہ چلتے ہوئے لوگوں کے تعلق سے میں بات نہیں کر رہا، وہ جو آپ کے پاس آتے ہیں
اور آپ کو آ کر کہتے ہیں ہمارے لیے دعا کریں، ہمارا یہ مسئلہ ہے، تو آپ خدا کے دیے ہوئے جب اختیار کو استعمال کریں گے تو ابلیس اس بیماری کو اور اس شخص کو چھوڑ جائے گا، اور وہ شخص یسوع مسیح کے دیے ہوئے اختیار کی صورت میں وہ ہین ہو جائے گا۔ آپ کے پاس اور میرے پاس وہ اختیار ہے، اور اپنے اختیار کو جانیں اور اس کو بھرپور خدا کے جلال کے لیے استعمال کریں۔ خدا آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ